महंगाई माफिया बेकाबू, चीनी डबल सेंचुरी क्रॉस कर गई। लाहौर में चीनी 179 के बजाय 220 रुपए किलो में फरोख्त। अशियाए खुरनोश के निर्ख भी आसमान से बातें करने लगे। दाल माश 410 के बजाय 480 रुपए हो गई। दाल मसूर 255 के बजाय 270 रुपए किलो तक जा पहुंची। दाल चना 255 रुपए से बढ़कर 270 रुपए किलो। अंडों की कीमत में इजाफा, फी दर्जन 339 रुपए हो गए। शहरी हुकूमत पर बरस पड़े, कहा हुकूमत खामोश तमाशाई बनी है, आम आदमी दाल रोटी भी नहीं खा सकता। बारूदी मवाद केस में कालादम तंजीम के 2 मुलजिम बरी। कराची की अदालत का CTD को मुलजिमान को फौरी रिहा करने का हुक्म। वकील सफाई ने मौक़िफ़ इख्तियार किया। CTD की जानिब से मुकदमा बदनीयती की बुनियाद पर दर्ज किया। मुलजिम सरमदरी और गनी अमान चानियों के खिलाफ इंसदाद दहशतगर्दी दफात के तहत मुकदमा दर्ज था। अफगान तालिबान के झूठे बयानात से हक़ाइक़ नहीं बदलेंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का अफगान रजीम के तर्जुमान के गुमराहकुन बयान पर 2 टोक रद्द अमल। कहा अफगान तालिबान भारतीय प्रॉक्सीज के जरिए दहशत गर्दी में मुलविस हैं। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम अफगान तालिबान रजीम की भारतीय पुष्टपनाही से आगाह हैं। ख़वातीन, बच्चों और अक़लियतों पर जबर अफगान तालिबान का असल चेहरा है। तालिबान 4 बरस बाद भी आदमी वादे पूरे नहीं कर सके। सरहद पार दहशत गर्दी के खिलाफ फैसला कुन इक़दाम जारी रहेंगे। पाकिस्तानी इलाक़ाई अमन इस्तेहकाम के लिए पुरअज़्म है। अफगानिस्तान के हवाले से पाकिस्तान की सिक्योरिटी पॉलिसी पर कौम, सियासी या अस्करी क़यादत में मुकम्मल इत्तफ़ाक़ है। अफगानिस्तान से हर मसले पर बात हो सकती है, मगर दहशत गर्दी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं। सैयद नवीद कमर का 2 टोक पैगाम। कहा पीपल्स पार्टी की पॉलिसी है कि मुल्क और सरहदों का भरपूर दिफा किया जाए। पाकिस्तान के वजूद के लिए हज़ारों शोहदा ने जानों के नजराने पेश किए। मासूमों को शहीद करने वालों की मुल्क बदली ज़रूरी थी। पीपल्स पार्टी 18वीं तरमीम से मुतसादिम किसी फैसले को कबूल नहीं करेगी। सिंध एक तारीखी खित्ता है, इसे तकसीम करने की इजाज़त नहीं देंगे। पाक अफगान मुज़ाकरात से पहले इसहाक डार का भी तुर्किया जाने का फैसला। नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार पाक अफगान मुज़ाकरात की अगली नशिस्त से क़ब्ल इस्तांबुल में मौजूद होंगे। पाक अफगान मुज़ाकरात का अगला दौर 6 नवंबर को होगा। इसहाक डार तुर्क वज़ीर ख़ारजा की दावत पर तुर्किया का दौरा करेंगे। इसहाक डार गज़ा मनसूबे पर 8 वज़ीर ख़ारजा के अहम इजलास में पाकिस्तान की नुमाइंदगी भी करेंगे। पंजाब भर में दफ़ा 144 के निफाज में 7 यौम की तोसी। हर किस्म के एहतजाज, जलसे जुलूसों, रैलियों और धरनों पर पाबंदी बरकरार। हर किस्म के असलहे की नुमाइश और लाउड स्पीकर के इस्तेमाल पर भी मुकम्मल पाबंदी। महकमा दाखिला के मुताबिक दफ़ा 144 में तोसी का फैसला दहशत गर्दी और अमन आमा के खदशात के पेश नज़र किया। तशद्दुद, धमकी या इंतकाम पर मबनी जुराइम दरअसल आज़ादी इजहार पर हमला है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सहाफ़ियों के खिलाफ जुराइम के खात्मे के आलमी दिन पर पैगाम। कहा आज़ाद, बाखबर और जिम्मेदार सहाफ़त जमहूरी मुआशरे की बुनियाद है। सहाफ़ी हक़ाइक़ तक अवाम की रसाई को मुमकिन बनाते हैं और सच्चाई के लंबरदार होते हैं। पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो कहते हैं सहाफ़ियों को तशद्दुद, धमकियों या इंसाफ से महरूम करके खामोश करना सिर्फ अफराद पर नहीं जमहूरियत पर हमला है। भारत के ज़ेर तसल्लुत मकबूजा कश्मीर और गजा में इसराइली काबिज़ अफ़वाज के हाथों सहाफ़ियों पर मज़ालिम की मज़म्मत करते हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, सियासी और मुल्की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। गवर्नर सलीम हैदर ने कहा मुल्क की तरक्की और इस्तेहकाम के लिए मिलकर काम करना होगा। गवर्नर पंजाब की जनूबी अफ्रीका के खिलाफ T20 सीरीज़ जीतने पर भी मुबारकबाद। वफाकी वज़ीर मोहसिन नकवी ने कहा कि इत्तेहाद और इत्तेफाक की ज़रूरत जितनी आज है पहले कभी ना थी। पाकिस्तान की खातिर सबको मुस्बत सोच के साथ एक होना होगा। कौमी और अस्करी क़यादत ने इत्तेहाद के ज़रिए ही हर महाज पर कामयाबी समेटी। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नेमो रहमान ने कराची में महंगे ई चालान को ड्रामा करार दे दिया। कहा कि सड़कें ठीक नहीं हैं, महंगे ई चालान किए जा रहे हैं। लाहौर में जो चालान 200 रुपए का है वही सिंध में 5000 रुपए का है। 15 बरसों में पीपल्स पार्टी ने कराची के लिए कुछ नहीं किया। 400 बसें लाकर बेवकूफ़ बना रहे हैं। कब्जे की सियासत जारी है। तालीम खैरात नहीं, ये हमारे बच्चों का हक है। टाउन चेयरमैन को हिदायत करता हूँ स्कूल्स और डिस्पेंसरीज को ठीक करें।
ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید کا حافظ نعیم کو پلٹ کر جواب، کہا جماعت اسلامی کی منافقت پر مبنی سیاست کا اصل چہرہ سب کے سامنے آ چکا۔ جماعت اسلامی کے ٹاؤن چیئرمین کے قبضوں کی کوشش ناکام ہونے پر حافظ صاحب کو میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب سے چڑ ہو گئی ہے۔ حافظ صاحب لاہور جا کر بھول گئے کہ سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ اپنا کام تھرڈ پارٹی کے ذریعے انجام دیتا ہے۔ انہیں دوسروں کا کام برا اور اپنا اچھا سمجھنے کی بیماری لاحق ہو چکی۔ پیپلز پارٹی کی قیادت میں کراچی ترقی کی راہ پر گامزن رہے گا۔ عوامی خدمت، تیز رفتار ترقی اور شفاف گورننسی مسلم لیگ نون کا اصل ایجنڈا ہے۔ پنجاب کا امن بحال، جرائم کی شرح میں نمایاں کمی آئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ساہیوال ڈویژن کے ارکان قومی صوبائی اسمبلی سے گفتگو، کہا پبلک ٹرانسپورٹ اور سڑکوں کی بحالی صرف انفراسٹرکچر نہیں بلکہ روزگار اور خوشحالی کا ذریعہ بھی ہے۔ ستھرا پنجاب پروگرام صفائی کا نیا کلچر ہے۔ ارکان اسمبلی نے پنجاب بھر میں 20,000 کلومیٹر طویل سڑکوں کی بحالی پر وزیر اعلیٰ مریم نواز کو سراہا، کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے صوبے میں ترقیاتی کاموں کی رفتار کو نئی بلندیوں تک پہنچا دیا۔ شاہینوں نے میچ میں فتح کے ساتھ T20 سیریز میں بھی کامیابی سمیٹ لی۔ جنوبی افریقہ کو فیصلہ کن میچ میں 4 وکٹوں سے ہرا دیا۔ پروٹیز نے پہلے کھیلتے ہوئے 9 وکٹوں کے نقصان پر 139 رنز بنائے۔ شاہین آفریدی نے پہلے ہی اوور میں 2 کھلاڑیوں کو بغیر کھاتا کھولے پویلین بھیجا۔ شاہین نے کوئنٹن ڈی کاک اور پریٹوریس کو شکار بنایا۔ اننگز میں 3 وکٹیں حاصل کیں۔ فہیم اشرف اور عثمان طارق کی 2 وکٹیں۔ سلمان مرزا نے 1 کھلاڑی آؤٹ کیا۔ جواب میں پاکستان کی ذمہ دارانہ بیٹنگ، بابر اعظم کے شاندار 68 رنز، کپتان سلمان علی آغا نے 33 رنز بنائے۔ پاکستان نے مطلوبہ ہدف 1 اوور پہلے حاصل کر لیا۔ کنگ بابر کا زبردست کم بیک، جنوبی افریقہ کے خلاف شاندار 68 رنز بنا کر میچ کے ہیرو قرار۔ روہت شرما کے بعد کوہلی کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ بابر اعظم نے وراٹ کوہلی کا T20 انٹرنیشنل میں سب سے زیادہ ہاف سینچریز بنانے کا ریکارڈ توڑ دیا۔ بابر اعظم کی ہاف سینچریز کی تعداد 40 ہو گئی۔ لاہور کے شائقین کرکٹ نے نئی تاریخ رقم کر دی۔ قذافی اسٹیڈیم میں شائقین کی آمد کا نیا ریکارڈ، 32,437 تماشائیوں نے اسٹیڈیم میں بیٹھ کر T20 سیریز کا فیصلہ کن میچ دیکھا۔ قذافی اسٹیڈیم کی اسکرین پر ہاؤس فل کا بورڈ بھی جلملاتا رہا۔ پنجاب میں اسموگ نے شکنجا کس لیا۔ لاہور آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں پہلے نمبر پر، ایئر کوالٹی انڈیکس 209 ریکارڈ۔ کراچی فہرست میں 8ویں نمبر پر موجود۔ اسموگ کے باعث پنجاب کے اسکول اور کالجز کے اوقات کار تبدیل، کل سے صبح 8:45 پر کھلیں گے۔ نوٹیفیکیشن جاری، خلاف ورزی پر 1 لاکھ سے 10 لاکھ روپے تک جرمانہ ہوگا۔ حکم نامہ 31 جنوری 2026 تک نافذ رہے گا۔ لاہور سروسز اسپتال میں ڈاکٹرز کا EMS پر تشدد، تھانہ شادمات میں ڈاکٹرز کے خلاف مقدمہ درج۔ مقدمہ EMS ڈاکٹر شکیل سرور کی مدیریت میں درج کیا گیا۔ ملزمان میں ڈاکٹر علی اقبال، ڈاکٹر مدثر ملک، ڈاکٹر سہیب اور ڈاکٹر نادر بلوچ نامزد۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے مزید کارروائی شروع کر دی۔ آپریشن سندور کی ناکامی کے بعد شکست خوردہ مودی کی خاموشی پر پورا ہندوستان سیخ پا۔ صدر ٹرمپ کے مسلسل پاکستان کے حق میں بیانات پر اپوزیشن جماعتوں کی مودی سرکار پر کڑی تنقید۔ کانگریس لیڈر راہل گاندھی نے کہا، نریندر مودی ایک بزدل انسان ہیں جن کے پاس کوئی ویژن نہیں۔ مودی امریکی صدر کے ساتھ کھڑے نہیں ہو سکتے۔ نریندر مودی میں ہمت ہے تو بتائیں کہ صدر ٹرمپ کے بیانات کو جھلا کر دکھائیں۔ مودی اس بات سے انکار نہیں کر سکتے کہ امریکی صدر نے آپریشن سندور کو کروایا۔ سوپریا شری نیت کا کہنا ہے کہ صدر ٹرمپ کے مطابق 7 طیارے گرائے گئے۔ نریندر مودی کی خاموشی کا مطلب اسے تسلیم کرنا ہے۔ مودی کی بزدلی کی وجہ سے پورے بھارت کی عزت داؤ پر لگ چکی۔ ٹرمپ نے تارکین وطن کو ویزا دینے کی حد مقرر کر دی۔ آئندہ سال امریکہ آنے والے صرف 7,500 تارکین ہی ویزا کے اہل ہوں گے۔ صدر ٹرمپ کا کہنا ہے کہ امریکہ آنے والے تارکین وطن کی تعداد میں کمی لا رہے ہیں۔ تارکین وطن کے داخلے سے ملک کے مفادات کو نقصان نہیں ہونا چاہیے۔ صدر ٹرمپ کے اقدام پر انسانی حقوق تنظیموں کی شدید تنقید۔
اسرائیلی فوج کی غزہ جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزیاں، غزہ کے علاقے الشجاعیہ میں اسرائیلی ڈرون حملہ، ایک فلسطینی شہید۔ جنوبی لبنان پر بھی ایک اور فضائی حملہ، 4 شہری جاں بحق۔ عرب میڈیا کے مطابق اسرائیلی فوج نے ایک گاڑی کو نشانہ بنایا، حملے میں 3 افراد زخمی بھی ہوئے۔ جنگ بندی کے بعد اسرائیل لبنان میں 111 افراد کو موت کی وادی میں دھکیل چکا ہے۔ معروف شاعر، مزاح نگار اور ڈرامہ نویس انور مسعود ادب کے درخشندہ ستارے کی سالگرہ منانے کے لیے اسلام آباد میں خوبصورت تقریب، ادب، شعبے، صحافت اور سیاست سے جڑے نامور افراد کی شرکت۔ سالگرہ کی تقریب کو ادبی جشن میں بدل دیا۔ سابق وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ، معروف شاعر افتخار عارف، کشور ناہید، صحافی سلیم صافی اور ابصار عالم کے ساتھ ساتھ اداکار سہیل احمد کی بھی شرکت۔